औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है जिसको बहुत कम लोग डिस्कस करते हैं आपस में, उसके बारे में कोई बात ज़्यादा करना भी पसंद नहीं करता, क्योंकि ये वो टॉपिक है जिसमें लोगों की लज्जतें, लोगों की हंसी, लोगों की खुशी कुछ वक्त के लिए ब्रेक लग जाती है, और वो है जहन्नुम। सोच के भी खौफ आता है और सुन के भी खौफ आता है, लेकिन अफसोस के साथ हमें ये कहना पड़ता है कि इस हकीकत को हम लोग अपनी आंखें बंद करके, लोग मतलब जिक्र तो करते हैं इसका, लेकिन ये सच है और इंतहाई सच है, ये लोग समझने से इस दौर में काजिर हैं। मेरी बात कहने का सिर्फ ये मकसद है कि लोग जो है वो जहन्नुम के बारे में बात करना इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये लज्जतों को ख़त्म कर देती है, ये आपकी खुशियों को ख़त्म कर देती है। कुरान मजीद में बेशतर सूरतें जो है ना वो जहन्नुम के बयान के बारे में उतरी है, जहन्नुम के बारे में उतरी हैं। कई जगह हदीसें भी मौजूद हैं जहाँ जहन्नुम के नक्शे बाकायदा खींचे गए हैं, जब बाकायदा हमें बताया गया है कि जहन्नुम किस किस्म की जगह है और इसमें किस तरह के लोग जाएंगे। अल्लाह ने जहन्नुम का जो नाम है वो कुरान करीम में अल-नार के नाम से मतलब ये कि यूज़ किया है, और तकरीबन 120 मरतबा इसका ज़िक्र है कुरान करीम में। 120 मरतबा ज़िक्र है कुरान करीम में, जिसे अल्लाह ताला ने 120 दफ़ा ज़िक्र जिस चीज़ का कर दिया हो, वो कितनी इम्पॉर्टेंट है और वो कितनी ज़रूरी है कि उसके बारे में हम डिस्कस करें, उसके बारे में हम बात करें, बजाय इसके कि हम दुनिया की लज्जतों में घुस जाएं। हम उसे भी याद करें जहां हमें हमेशा के लिए रहना है। जिस जगह हमें हमेशा के लिए रहना है, जहां हमारा फैसला होना है कि हमें जन्नत में जाना है या हमें जहन्नुम में जाना है, तो हमें उस जगह का भी सोचना है, उस जगह के बारे में भी बात करनी है। अपने कारोबार के अलावा, अपने बिजनेस के अलावा, इलेक्शन के अलावा, बारिश के अलावा बहुत सारे टॉपिक्स हैं। जाहिर सी बात है हर घर में इस वक्त यही चीज़ें गर्दिश कर रही हैं। मर्द हज़रात में इलेक्शन की, सियासी बातें, औरतें ज़्यादातर, बारिश हो रही है, स्कूल बंद है, ये तमाम इशू ख़वातीन की ज़ेर बहस है। लेकिन कहीं भी उस जगह का जिक्र नहीं होता जहाँ कुरान में मौजूद है। जिस जगह का जिक्र 120 बार मौजूद है, उसका कहीं जिक्र नहीं होता। हालांकि जहन्नुम का नाम लेना तो उससे दिल भी नरम हो जाते हैं, हमें अपने गुनाह याद आ जाते हैं कि वो कौन से अवामिर हैं, वो कौन से तरीक़ेकार हैं जिसकी वजह से हम जहन्नुम के हकदार हो जाएंगे। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे कभी ऐसा हमारे साथ हो। अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल करे जो अल्लाह के पसंदीदा लोग हैं, और अल्लाह के पसंदीदा लोग अमल भी वैसे ही करते हैं और वो कभी भी जहन्नुम में नहीं जाएंगे। अल्लाह ताला बहुत रहीम और करीम है, हमारी छोटी छोटी नेकियों का भी बड़ा बड़ा अजर हमें देने वाला है, और हमें यही उम्मीद और यही गुमान है। लेकिन इसके लिए हमें मेहनत करनी होगी, इसके लिए हमें कोशिश करनी होगी, हमें अपने नफ्स को काबू करना होगा, क्योंकि यही हमें जहन्नुम में लेके जाएगा और यही हमें जन्नत दिलवाएगा। जहन्नुम का जिक्र जो है वो दुनिया की लज्जतों को ख़त्म कर देता है। इट्स वेरी फैक्टेड, ये बहुत फैक्टेड बात है कि वाकई जहन्नुम का जहाँ जिक्र आता है ना, दुनिया की लज्जतें, वो गाड़ियाँ, वो बंगले, वो फैसिलिटीज़, वो अमीरों वाली ज़िंदगी, सहूलतें, फैसिलिटीज़, ये तमाम चीज़ें जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म करके रख देती है। अगर हम ज़रा तरीक़ेकार हमारा ऐसा हो कि हम जहन्नुम के बारे में बात कर रहे हों या सोच रहे हों कि हमें वहाँ पे भी जाना हो सकता है। हमारे अमल ऐसे तो नहीं है, कोई हम 5 वक्ता नमाजी तो नहीं है, और अगर 5 वक्ता नमाजी तो कौन सा टाइम पर पढ़ते हैं, और अगर टाइम पर पढ़ भी रहे हैं तो हमारे जहन में गुमान क्या क्या चल रहे हैं। पढ़ हम नमाज रहे लेकिन हमें किचन की फ़िक्र है। मैं ख़वातीन की बात कर रही हूँ, मर्द हज़रात की बात नहीं कर रही हूँ मैं, क्योंकि वो मस्जिदों में जाके पढ़ते हैं तो ये उनका अपना वो है। मैं ख़वातीन की बात कर रही हूँ। फिर उन्हें बच्चों की फ़िक्र है। तो कौन सा ऐसा अमल है जो हम सारा दिन में करते हैं और हम कंफर्म बोले भी हम तो जन्नती हैं। अब जैसे कोई बच्चा है या फिर कोई पेपर देकर आता है, वो पेपर उसका बहुत अच्छा होता है, वो आके बोलेगा कंफर्म मेरा A1 ग्रेड है, कंफर्म है मेरा A1 ग्रेड भाई, क्योंकि मैंने दिया ही ऐसा है। हम दिन में ऐसा कौन सा काम करते हैं जो हम कंफर्म कहें कि हम जन्नती हैं? बहुत सारे अवामिल हमारे ऐसे हैं, सोचे ना बैठकर तो दिल दहल जाएगा, तबीयत घबराएगी कि ये क्या कर रहे हैं, किधर जा रहे हैं हम।
اپنے آپ کو خود کھینچ کے لائیں ہم دین کی طرف، ہم خود دین کی طرف اپنے آپ کو کھینچ کر لائیں، ورنہ ہمارے پاس کیا، کسی کے بھی پاس وقت بہت کم ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ جی قیامت آنے والی ہے، جی قیامت آنے والی ہے۔ کیوں قیامت آنے والی ہے؟ نشانیاں پوری ہو رہی ہیں، وہ تمام چیزیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں کہا ہے وہ پوری ہو رہی ہیں، پھر بھی لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے اس کی تیاری کرنے کا، مجھ سمیت، ہم سمیت۔ میری کہی ہوئی ہر بات جو میں اپنی اسپیچ میں دیتی ہوں اس میں آئی ول انکلوڈ اے فرسٹ، میں سب سے پہلے اپنے آپ کو انکلوڈ کرتی ہوں، اس کے بعد اپنے سننے والوں کو۔ احادیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی بڑی صفات بتائی ہے کہ کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں جہنم کو لایا جائے گا، 70,000 زنجیروں سے جکڑ کے جہنم کو لایا جائے گا، اور ان 70,000 زنجیروں کو پکڑنے والے 70,000 فرشتے ہوں گے۔ قرآن کریم نے جہنم کے بارے میں بتایا کہ اس کے 7 دروازے ہوں گے، اور جو اللہ کا نافرمان ہوگا اس کے گناہ کی کیٹیگری کے حساب سے اسے اس دروازے سے گزرنا ہوگا۔ ایون یہ بھی کہ جہنم کے جو دروازے بھی ہیں 7، اور جہنم کے درجات بھی 7 ہیں، 7 درجات ہیں جہاں اپنے اپنے گناہوں کی کیٹیگری میں جاتے ہوئے کسی کو پہلا ملے گا، کسی کو دوسرا ملے گا، کسی کو تیسرا ملے گا۔ یہ ٹولیوں کی شکل میں ہوں گے، جیسے مشرکوں کی ٹولیاں، کافروں کی ٹولیاں، زانیوں کی ٹولیاں، گناہ کے حساب سے یہ ٹولیاں ڈیوائیڈ ہوں گی، اور پھر ہم اپنے اپنے اعمال کو لیتے ہوئے، اللہ نہ کرے ان جگہوں سے ہمیں گزرنا پڑے، کبھی ایسا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اچھے بندوں میں شامل کریں، ان بندوں میں جو نیکیاں بانٹتے ہیں، اور ان بندوں میں بھی جو نیکیوں کو سن کر اس پہ عمل بھی کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے۔ جہنم کی اگر بات کی جائے تو آپ یقین کریں اس قدر ٹاپکس ہیں اس کے بارے میں، حدیثیں اتنی زیادہ ہیں، ایسے نقشے کھینچے گئے ہیں کہ دل دہل جاتا ہے۔ میں نے یہ ٹاپک اس وقت اسی لیے سنا کہ میرے پاس ایک ویڈیو آئی جس میں جہنم کا نقشہ کھینچا گیا تھا، جسے دیکھ کر ہی ڈر لگ رہا تھا کہ کیسے فرشتے اٹھا کے جہنم کی آگ میں لوگوں کو پھینک رہے ہیں، اور یہ وہ فرشتے ہوں گے کہ ہم ان سے یہ نہیں کہیں گے کہ بھئی کچھ لے دے کر معاملہ ختم کر لو، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، ایسا صرف اس دنیا میں ہی ہے، جہنم میں ایسا کہیں نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے گھر جائیں گے نا، بس جو کیا ہے وہی ملنا ہے، نہ اس سے کم نہ اس سے زیادہ، ہاں زیادہ تو ہو سکتا ہے، کم نہیں ہو سکتا۔ حساب کتاب بالکل اللہ تعالیٰ کے گھر میں برابر ہی رہے گا۔ کوئی یہ سمجھے کہ نہیں ہم کچھ اچھا بول کر یا کچھ لے دے کر معاملہ، اس کو تو پہلے ڈالا جائے گا، لیکن جو عادت دنیا میں پڑ جاتی ہے اپنے کام نکلوانے کی، وہی عادت وہاں پہ بھی ہوگی، وہاں پہ بھی لوگ ایسے ہی کریں گے۔ اصل میں ہماری پستی میں جانے کا صرف ایک ہی کارن، کہ کہہ سکتے ہیں ایک ہی ریزن ہے، اور وہ ہے اللہ کا خوف دلوں سے نکل جانا۔ جب اللہ کا خوف دلوں سے نکل جاتا ہے نا، تو انسان جو دل چاہے بولتا ہے، جو دل چاہے کرتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو ہے وہ دنیا میں، یہ مرنے کے بعد جو ہے نا، بس وہ معاملہ مرنے کے بعد ہی دیکھا جائے گا۔ دنیا میں بھی لوگ بھگتتے ہیں جہنم، دنیا میں بھی جہنم بھگتتے ہیں لوگ، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں ہوتا ان کے پاس، لیکن انہیں اس چیز کا احساس نہیں ہوتا، انہیں اس چیز کا احساس ہرگز نہیں ہوتا۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس چیز کو ریئلائز ہی نہیں کر پا رہے ہیں کہ ہمیں مرنے کے بعد جواب دینا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا ایمان تو مکمل جب ہوگا جب آخرت پر ایمان ہوگا، یعنی کہ مرنے کے بعد کی زندگی پر ایمان ہوگا۔ تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو آخرت پر بولتے زبان سے ضرور ہیں، ایمان نہیں رکھتے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو دیکھا تو جب جائے گا نا، جب تم اس دنیا سے جاؤ گے۔ بعض ٹائم پہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سب کو ہمارے کیے کی سزا اس دنیا میں ہی ملے گی۔ اللہ تعالیٰ راستہ چننے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں، صحیح راستہ چننے والوں کے ساتھ، غلط کو پھر وہ ڈھیل ہوتی ہے۔ جو دل چاہے آپ کرو، آپ کو اور مزید ڈھیل دے دی جائے گی۔ تو آپ خود بھی ان لوگوں میں شامل ہو جو نیک اعمال کرتے ہیں، اور دوسروں کو اگر گناہ کرتے ہوئے دیکھیں تو اس کو بھی روکیں، کیونکہ اس کی بھی پکڑ ہے، اس بندے کی بھی پکڑ ہے جو خاموشی سے گناہ ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے، اعلیٰ اعلان دیکھ رہا ہے لیکن منع نہیں کر رہا۔ زبان سے روکیں، ہاتھ سے منع کریں، دل میں برا سوچیں۔ یہ ایمان کا سب سے کم درجہ ہے کہ دل میں برا سوچیں۔
اگر آپ کو میری ویڈیو سمجھ میں آئی ہے، جہنم کے بارے میں، اس کے نقشے کے بارے میں کچھ سمجھ میں آیا ہے کہ ہمیں کوئی ایسا عمل اپنی زندگی میں ضرور رکھنا ہے کہ جو ہماری نجات کا باعث بنے، تو پلیز میری ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا اور الحمدللہ سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ ویسے ماشاءاللہ آپ سبسکرائب کر ہی رہے ہیں، آپ نے 1.5 مہینے میں مجھے 1 لاکھ ویوز دیے، میں بہت بہت شکر گزار ہوں آپ تمام لوگوں کی اللہ کے بعد کہ آپ لوگوں نے سنا سمجھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں، مجھے اور آپ کو ہدایت دے اور عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم بھی ان لوگوں میں شامل ہو سکے، کیونکہ کامیابی انسان کے پاس یہ نہیں کہ بہت ساری شہرت مل گئی یا بہت سارا پیسہ آ گیا۔ کامیابی یہ ہے جب جنت کا رزلٹ ہمارے ہاتھ میں آئے گا نا، ہماری اصل کامیابی وہی ہے، ہماری دائمی زندگی وہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ جو فرض رکھے ہیں ہم ان کو پورا کریں۔ اتنا مشکل نہیں ہے دین بہت آسان ہے، بہت آسانی ہے، ہم نے اس کو مشکل بنا دیا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے والے لوگ انشاءاللہ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو جنت کے حقدار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہماری اولادوں کو اور ان کی اولادوں کو بھی ایسی توفیق عطا فرمائے اور ایسے لوگوں کو اٹھائے جو دین کی راہ پر بھی چلیں، خود بھی چلیں اور دوسروں کو بھی چلائیں۔ جزاک اللہ خیر۔